السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سورۃ بقرہ اور آیت نمبر 161 کا ترجمہ دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا بے شک, الذین, وہ لوگ, کافروا, جنہوں نے کفر کیا, وا اور ما تو, وہ مر گئے, وا اور ہم, وہ کفاروں کافر ہیں. اولائی کا, یہی لوگ, علیہ, اوپر, ہم, ان کے, لعنت, لعنت ہے, اللہ ہی, اللہ کی, وا اور الملائکتی, فرشتوں کی, وا اور الناسی, لوگوں کی, اجمعین, سب کی, خالدین, ہمیشہ رہیں گے, فی میں, ہا اس میں, لا نہ یخفف, ہلکا کیا جائے گا, تخفیف کیا جائے گا, کمی کی جائے گی, ان ہم, ان سے, العذاب, عذاب کو, وا اور لانا ہم, وہ, ینصرون, مولت دیے جائیں گے. وا اور الہ, الہ کم, تمہارا, الہ, الہ واحد, ایک ہی, لا نہیں الہ, کوئی الہ, الہ مگر ہوا وہ, الرحمن الرحیم, الرحمن مہربان ہے, الرحیم بار بار رحم کرنے والا ہے.